अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नए वीलॉग के साथ मैं आपका होस्ट फैसल मजीद। दोस्तों, जैसे ही समर शुरू होता है कनाडा में बेतहाशा जो है वो माशाल्लाह प्रोग्राम शुरू हो जाते हैं लोगों को एंटरटेनमेंट करने के लिए। और हर तरफ शहर में मेले सजाए जाते हैं। लेकिन इस साल 2023 में एक खास चीज जो होने जा रही है, जो यूनिक आइडिया लेके आए हैं, वो दोस्त है बसंत मेला। मुझे तकरीबन 20 साल 25 साल से ज़्यादा हो गए कनाडा में रहते हुए। शायद इस किस्म का जो मेला है मैंने कभी नहीं देखा होगा, ना सुना होगा कनाडा में। इस यूनिक आइडिया को लेके आने वाले चार दोस्त हैं: अवैस इकबाल साहब, अहमद गुरेजा साहब, आबिश साहब और सैयद ताहिर साहब। इनकी तैयारियां कैसी चल रही हैं और क्या ये मेला होगा या नहीं होगा, क्योंकि इस वक्त शहर में अफवाहों की एक फैक्ट्री शुरू हो गई है और ये कहा और सुना जा रहा है कि शायद ये मेला कैंसिल हो गया है। तो आज का ये वीलॉग करने का मकसद ये है कि इनसे पूछा जाए कि इस बसंत मेले लाने का मकसद क्या है, इसका आइडिया किसने फ्लोट किया था, और साथ साथ पूछा जाए क्या क्या वाकई बसंत मेला हो रहा है या कैंसिल हो गया है। सबसे पहले मैं अहमद गुरेजा साहब से पूछूंगा। गुरेजा साहब, ये जो बसंत मेले का यूनिक आइडिया है, आप चार दोस्तों में से सच सच बताइएगा हमारे दोस्तों को, नाजरीन को, किसका था? अच्छा, सबसे पहले तो फैसल भाई आपका बहुत शुक्रिया कि आपने जो है वक्त निकाला और मौका दिया, और आपके जो नाज़रीन हैं आपका भी बहुत शुक्रिया। अच्छा फैसल भाई, ऐसा है ना कि जो आइडिया है वो ऑफ कोर्स ऐसे निकला कि पिछले साल हमने एक छोटा सा डेमो कर लिया था इसका, और डेमो किया हमने, हमारे दोस्त हमारे पार्टनर भी हैं ताबिश तौफीक साहब, उनकी लैंड के ऊपर हमने ये डेमो किया। 300-400 बंदा बुलाया, प्राइवेट इवेंट था, बाय इनवाइट, और काफी कम्युनिटी के दोस्त वहां पे आए, और हमने फुल फ्लज वहां पे एक मिनी बसंत आप कहें वो हमने की। जब हमने वो बसंत की तो वो एक प्राइवेट लेवल की बसंत थी। जैसे ही वो बसंत खत्म हुई तो सर जुड़े, और सब मैं समझता हूँ किसी एक का नहीं है आइडिया, कमर्शियल लेवल पे इसको लेके जाने के लिए कि यार इसको अब कमर्शियली इवेंट करते हैं। उसमें अवैस और मैं, हम लोग बैठे और हमने डिस्कस किया कि यार कुछ ऐसा यहाँ पे करें इस साल जो पहले ना किया गया हो। तो क्लिक हुआ यार, अभी जो मिनी बसंत हुई है उसी को लेके चलते हैं, उसी को कमर्शियल करते हैं। तो उसी तरीके से ये आइडिया ड्राइव हुआ, और अब अल्हम्दुलिल्लाह इस टाइम कनाडा में फर्स्ट टाइम पाकिस्तानी तर्ज का, जिसे हम कहते हैं ना पंजाब के रंग टोरंटो के संग, उस किस्म का ये मेला यहाँ पे होगा, ग्रैंड टोरंटो बसंत मेला, जो कि इंशाल्लाह सिटी टाउन ऑफ मोनो में होगा। कब होगा, किस तारीख को होगा, क्या डेट्स हैं, ये सब इंशाल्लाह डिटेल आपको साथ साथ देंगे। वैसे बात साहब, इस वक्त जो अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि आपका जो 8 जुलाई को होने वाला मोनो में बसंत मेला है, शायद वो कैंसिल हो गया है। इन अफवाहों के पीछे क्या है? क्या कोई ऐसी ईमेल मोनो टाउन के जो मेयर है उसकी तरफ से कैंसिलेशन की आई है? काइंडली जो हमारे दोस्त देख रहे हैं इसकी क्लैरिफिकेशन करें कि बहुत दोस्त अहबाब इस हवाले से पूछ कर रहे हैं। बिल्कुल, देखिए मैं सबसे पहले कहूँगा बड़े अफसोस की बात है कि वो लोग जो सोशल मीडिया का सही इस्तेमाल नहीं जानते, वो लोगों को गुमराह करते हैं और अफवाहें फैलाते हैं। देखिए, इवेंट सिटी क्या कैंसिल करेगा, इवेंट के ऑर्गेनाइजर हम हैं। वो जिस ईमेल का जिक्र किया जा रहा है फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे, जो साहब इस बात को उछाल रहे हैं, लोगों को व्हाट्सअप कर रहे हैं, उनको भी सोचना चाहिए कि वो क्यों किसी कम्युनिटी के इवेंट को खराब करने के लिए अपनी पूरी दिन रात लगा रहे हैं। हुआ कुछ ऐसे 3 महीनों से हम सिटी के वैसे साथ। गौर साहब, इससे पहले कि आप प्लीज जी यहीं से शुरू जी, कीजिएगा, जो ईमेल है इस वक्त दोस्तों मेरे सामने है, मैं पढ़ूंगा जरूर। और इसकी जो क्लैरिफिकेशन है वैसे इकबाल साहब देंगे। क्या ये बाकी ईमेल ठीक थी? अगर ठीक थी तो इसके पीछे क्या स्टोरी है, क्या सदाकत है? जी अच्छा, जो ईमेल की गई है, जो उस वक्त मेयर हैं मोनो के, उन्होंने लिखा है: ऑन ट्यूसडे मोनो कॉन्सर्ट टर्न डाउन अ परमिट फॉर द इस इवेंट। यस जी, इसमें हाँ थोड़ा सा काइंडली ये देख रहे हैं, ये ईमेल है जी, टाउन ऑफ मोनो के मेयर एक की। सेकंड में बोल अब रहा हूँ, मैं बताता जी, हूँ। और इसके सब्जेक्ट पे हम बात इसका चलें, इसमें साथ साथ जैसे गुरेजा साहब ने कहा, हाँ, सब्जेक्ट जो है लिखा गया है कि डेंजरियस इवेंट ऑन जुलाई 8 इन मोनो सिटी, हाउ इट इज परमिटेड। जी वैसे बिल्कुल। इकबाल साहब। पहले तो आप इसका सब्जेक्ट लाइन देखिए कि शरारत करने वाले की शरारत, कि वो मेयर से ये पूछ रहा है कि एक डेंजरस इवेंट आपके शहर में आ रहा है, तो क्या उस इवेंट में कोई शेर, कुत्ते, बिल्ले कौन आ रहे हैं? ये इवेंट डेंजरस क्यों है? पूरे कनाडा में इतने काइट क्लब्स मौजूद हैं, और जगह जगह काइट फ्लाइंग का जो है वो शौक एंजॉय किया जाता है। तो ये ईमेल गई है शरारत पर मबनी,
صرف سٹی کو انسٹیگیٹ کرنے کے لیے کہ جی آپ کی ملک آپ کے شہر میں ایک ایسا ایونٹ ہونے جا رہا ہے جو پاکستان کے شہر لاہور میں بین ہے. لاہور کا ٹورنٹو سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. پنجاب میں آج بھی بسنت میلہ منایا جاتا ہے, کوئی بین نہیں ہے. میئر نے جو بات کہی ہے کہ یسٹرڈے سٹی کاؤنسل ٹرن ڈاؤن دی پرمٹ, یہ بات ہے جون کی 13 تاریخ کی, جون جون کی 13 کو. جی ہاں, ٹھیک اور ہے. ہمیں اس کا علم ہے چونکہ ہم 3 مہینے سے سٹی کے ساتھ کام کر رہے ہیں, ہر ریکوائرمنٹ میٹ کر رہے ہیں. ہمیں او پی پی, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ, فائر ڈپارٹمنٹ سب کی اپروول ہے. سٹی کلرک نے ریکمینڈ کیا, میئر نے ایون جو آپ اگر ان کی پروسیڈنگ دیکھیں تو میئر نے اس موشن کو سپورٹ کیا کہ آئی الاؤ دس ایونٹ ان مونو. ایک اور کاؤنسلر نے سپورٹ کیا, لیکن 3 کاؤنسلرز تھے جن کے اعتراضات تھے. اچھا, میئر کی ای میل کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے ان کو پرائیویٹ پراپرٹی پہ ایونٹ کرنے کا منع کر دیا. پرائیویٹ اچھا, پراپرٹی یہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ اس کو ٹرن ڈاؤن نہیں کیا, نہ, صرف جو تابش تفیق صاحب کی جو ریزیڈنس میں ہو رہا تھا اس کو انہوں نے منع کیا. ایگزیکٹلی, اس لیے کہ کاؤنسلرز کا یہ کہنا تھا کہ اس اسکیل کا ایونٹ چونکہ ہائی بڑھتی چلی جا رہی ہے, اس اسکیل کا ایونٹ آپ پرائیویٹ پراپرٹی پہ نہ کریں, آپ اس کو کمرشل پراپرٹی پہ کریں. اور انہوں نے ہمیں آلٹرنیٹ وینیو بتایا, اور اب ہم اس آلٹرنیٹ وینیو کے ساتھ انگیج بھی ہو چکے ہیں. تو یہ بسنت میلہ میئر کے ساتھ سٹی کی جو ہے وہ ہم شکریہ بھی ادا کرنا چاہتے ہیں میئر کا اور پوری کاؤنسل کا. انہوں نے ہمیں گائیڈ بھی کیا تھرو دا پروسیس. آپ سوچیں ہم 3 مہینے سے ان کے ساتھ ان ٹچ ہیں. تو اب جو ہے وہ میلہ 8 جولائی کے بجائے 9 جولائی کو ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ کمرشل وینیو 8 تاریخ کو کسی اور ایونٹ پہ انگیج ہے. اب 9 جولائی کو 100 ایکڑ کے جو ہے وہ اسپیس پہ ہوگا, جہاں پہ 20,000 اسکوائر فٹ کا انڈور کانسرٹ ہال ہے. اب رات 12 بجے تک بھی ہم جب آر ڈی پی کا کانسرٹ کریں گے تو ہمیں کوئی نوائز بائی لا کی کوئی رکاوٹ نہیں ہے. تو ونس اگین یہ ای میل بالکل صحیح ہے, لیکن یہ ای میل بغیر کانٹیکسٹ کے ہے. میں چاہوں گا آپ کے ناظرین اس شرارت پہ توجہ دیں کہ سبجیکٹ لائن کیا ہے. اچھا, جب ویسے اقبال صاحب ابھی آپ نے کہا اس اسکیل, یعنی اسکیل سے مراد ہے کہ وہاں پہ ریزیڈینشیل پراپرٹی میں آپ ایکسپیکٹ کر رہے تھے, یا جو ٹاؤن والے میئر والے ایکسپیکٹ کر رہے تھے تھاؤزنڈ اینڈ تھاؤزنڈ پیپل, جس کی انہوں نے کہا جی اس پراپرٹی پہ ریزیڈینشیل پراپرٹی پہ الاؤ نہیں کر رہے, ہم آپ کو اس کا سبسٹیٹیوٹ دے رہے ہیں. لیکن آپ کا کائٹ جو ملا ہے وہ کینسل نہیں ہوا, کوئی اعتراض نہیں, وہ ایز اٹ رہے گا, ایز از, اور اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. 100% کوئی اعتراض نہیں, بلکہ تمام تر کاؤنسلرز نے اس کو بڑا اپریشیٹ کیا کہ ساؤتھ ایسٹ ایشیا کا زبردست میلہ ان کے ٹاؤن میں آ رہا ہے. اب آپ دیکھیں کہ مونو کا نام میں نے تو پہلے نہیں سنا تھا, بہت سو نے نہیں سنا تھا. مونو کی بلے بلے ہو گئی ہے شہر کے اندر کہ مونو کون ہے, مونو شہر کدھر ہے. تو they were so happy کہ یہ ایک میلہ ان کے شہر میں آ رہا ہے. دیکھیں ہمیں 4-5 ہزار بندہ کرنا تھا, انہوں نے کہا جی آپ 1500 پہ کیپ کریں اگر پرائیویٹ پراپرٹی ہے. اب 1500 پہ بھی اگر ہم کیپ کرتے ہیں تو ہمیں ایک تو لوگوں کو ڈینائی کرنا پڑے گا, اس کے بعد پھر ہمیں وہاں پہ انتظامات دیکھیں, ہمیں اس پراپرٹی پہ لائٹنگ کے شدید انتظامات کرنے تھے. اب ہمیں کمرشل پراپرٹی پہ بہت سارے مسائل آسان ہو گئے. تو ہم تو ان افواہیں پھیلانے والوں کا ایک لحاظ سے, صرف ایک لحاظ سے شکریہ کرتے ہیں کہ میئر نے جو یہ کیا ہے تو ہمیں اس سے اچھا وینیو مل گیا. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اس طرح فیس بک پہ پوسٹ لگانا کہ جی بسنت میلہ ہندوانہ رسم ہے, مسلمان ہندوؤں کو لڑانے کے لیے ہیٹ کی باتیں کرنا, اور یہ کہنا کہ جی ایونٹ کینسل ہو گیا ہے, یہ تو میں سمجھتا ہوں ہمارے امیج کو ڈیمیج کیا جا رہا ہے, کمیونٹی کو ڈیمیج کیا جا رہا ہے. اور برابر ہمارے لائرز جو ہے وہ اس معاملے کو جانے نہیں دیں گے. یہ جن لوگوں کی شرارت ہے, ہم نے سائبر کرائم یونٹ کو بھی انگیج کیا ہے, اور جو لوگ یہ پروپیگنڈا پھیلا رہے ہیں, نیگیٹو مارکیٹنگ کر رہے ہیں, اس سے ہمیں فائنینشیل نقصان بھی ہو رہا ہے یا ہو سکتا ہے. یعنی آپ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ جن لوگوں نے یہ پروپیگنڈا کال کیا ہے ان کے خلاف آپ لیگل ایکشن لینے کا سوچ رہے ہیں؟ ہماری پوری ثوابدید ہے, ہمارے لائرز اس معاملے کو دیکھ رہے ہیں, کیونکہ دیکھیں ان کے متن میں ہندو مسلمان جھگڑے کرانا بھی شامل ہے, ان کے متن میں جھوٹ بولنا بھی شامل ہے, ان کے متن میں میئر کی ای میل کی رانگ انٹرپریٹیشن بھی شامل ہے. تو اگر آپ کسی بھی ایک اچھے ایونٹ کو اس طرح سبوتاژ کریں گے تو کیا ایک عام آدمی کا یا کمیونٹی کا کوئی رائٹ نہیں ہے کہ کسی ایسے کو شٹ اپ کال دی جائے کہ آپ وداؤٹ ایویڈنسز, وداؤٹ بیسز آپ کسی کے بھی آ کے ایونٹ کو خراب کرنے کی کوشش کریں گے؟ آپ ای میل کا سبجیکٹ لائن تو دیکھیں کیا ہے. اور ویسا جن دوستوں نے یہ کام کیا ہے کیا آپ ان سے واقف ہیں؟ بالکل ہم ان سے واقف ہیں, ان کو لازمی سی بات ہے, ان کو دوست تو نہیں شمار کیا جا سکتا, کام تو انہوں نے دشمنوں والا کیا ہے. اگر ان کو بسنت میلے سے اتنی آبجیکشن تھی, بیسیکلی تو ہماری ذات سے آبجیکشن ہے, تو یہ میلے پہ آبجیکشن کر رہے ہیں. ورنہ اگر کوئی سمجھدار شخص ہوتا وہ کیا کرتا, فون ہمیں کرتا نا, یار احمد بھائی آپ یہ خطرناک میلہ لے کے آ رہے, اس میں کیا خطرہ ہے, خطرناک, تو ہم اس کو وہی سمجھا دیتے. اس کو کیا ضرورت ہے پورے شہر میں جھوٹ بولنے کی یا اس طرح جو ہے وہ افواہیں پھیلانے کی.
اگر آپ کو میئر کی ای میل دینی تھی تو آپ یہ بھی تو بتاتے نا کہ سٹی نے آلٹرنیٹ کیا کہا ہے, ریزن کیا دیا ہے. بریجا صاحب یہ جو اس وقت کائٹ میلہ ہے جو بسنت منا رہے ہیں, اس کے جو تمام پروٹوکالز ہیں جو سٹی نے آپ کو گائیڈ لائن دی ہیں اس حوالے سے, کیا آپ اس کو فلفل کیا ہے؟ جی دیکھیں فیصل بھائی, سب سے پہلے تو جب ہم لوگ یہ پرائیویٹ ایونٹ کرنے جا رہے تھے, پرائیویٹ فیسلٹی کے اوپر جب کرنے جا رہے تھے, پراپرٹی کے اوپر کرنے جا رہے تھے, تب ایک گائیڈ لائن پوری سٹی کی تھی جس کے اندر پیرامیڈکس, فائر, ایمبولینس, یہ سب چیزوں کو ان پلیس کیا, جس کے اندر او پی پی کو ان پلیس کیا, جس کے اندر ہر جو فوڈ سٹال جو وہاں پہ آنا تھا اس نے بھی صبح انسپیکٹ ہونا تھا. تو یہ سارے ایس او پیز جو ہمیں دیے گئے تھے اس کو ہم نے پوری طرح سٹی کاؤنسل کو ہم نے پریزنٹ کیا, اور یہ سب ہمارے پرمٹ کا حصہ تھے. تو اب جہاں پہ ہمیں سٹی لے کے جا رہی ہے, جہاں انہوں نے پرپوز کیا جس ایونٹ کو, الحمدللہ وہ پوری کی پوری لوکیشن آلریڈی پرمیٹڈ ہے. تو وہاں پہ ہمیں اس قسم کی ریکوائرمنٹس کی ضرورت ہی نہیں ہے. اب کیونکہ ہم اتنے بڑی گیدرنگ کرنے جا رہے ہیں, وی ول اسٹل ہیو پیرامیڈکس ایٹ لوکیشن جو کہ وہاں پہ ہوگی, تاکہ کوئی انفورسین کوئی ایسا کنسرن بلٹ ہو جائے تو ہم اس کو انشاءاللہ ٹیک کیئر کریں گے. اور بگ ٹیم آف والنٹیئر سیکورٹی انفورسمنٹ, پارکنگ انفورسمنٹ جو وہاں پہ ہوگی. یہ جو لینڈ ہے جہاں پہ اب یہ ہونے جا رہا ہے, میں یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ ایونٹ کی ڈیٹ میں مائنر چینج ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ ایونٹ جو کہ ہمارا 8 جولائی کو تھا وہ 9 جولائی کو اب وہ 9 جولائی کو ہو گیا. بالکل, اب وہ 9 جولائی کو ایونٹ ہو گیا اور ٹاؤن آف مونو میں ہوگا. لیکن لینڈ جس طریقے سے اویس نے بتایا کہ اپروکسیمیٹلی 85 to 100 ایکرز کی جو لینڈ ہے یہ فلیٹ لینڈ ہے. تو پہلے جو ہماری لینڈ تھی اس کے اندر ہلز تھے, سٹیپی قسم کی جو ہے وہ بنی ہوئی تھی, پہاڑیاں چھوٹی موٹی بنی ہوئی تھیں. تو اب وہ چیز کلیئر آؤٹ ہو گئی, اب بالکل فلیٹ لینڈ جو کہ خوبصورت لینڈسکیپ ہے, ٹوٹل فینسڈ لینڈ ہے جہاں پہ یہ ایونٹ ہوگا. تو جس طرح اویس نے کہا کہ ہم تو شکریہ ادا کرتے ہیں اس طریقے سے ان جن کو آپ دوست کہہ رہے ہیں لوگوں کا, جنہوں کی وجہ سے ہمیں یہ لینڈ مل گئی, یہ ایک رستہ مل گیا, سیدھا اور کام ہو گیا, سیدھا اور کیا کام ہو گیا. اللہ کی شان ہے نا جی, اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے معاملات بنایا. اور یہ جو معاملات چل رہے ہیں, پروپیگنڈا چل رہے ہیں, یہ اس چیز کا ثبوت ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ایونٹ کو کامیاب بنائیں گے انشاءاللہ. اچھا یہ بتائیے, پتنگ جیسے پنجابی سے گڈی کہنے نے, یہ تو گڈی کٹی جائے گی, وہ کہیں گرے گی لینڈ پہ, کیا اس کے بعد جو کلیننگ ہوگی شو کے بعد وہ آپ کی ذمہ داری ہوگی یا سٹی کی ذمہ داری؟ بالکل جی, ود ان پریمیسز اور آؤٹ سائڈ پریمیسز, جہاں بھی وہ گڈی گرے گی وہ ہم ہی لے کے آئیں گے. ہمارا پوری ٹیم ہے, وہ اویس اکثر کہتے ہیں وی ہیو آرمی آف والنٹیئرس الحمدللہ. سو جو کہ اس پہ آؤٹ آف دا پراپرٹی بھی اگر کسی اور نیبرنگ پراپرٹی میں بھی جائے گی تو ہم اس کو انشاءاللہ وہاں سے کلیئر آؤٹ کریں گے. اس میں جو ہمارے جس وینیو پہ ہم یہ ایونٹ کرنے جا رہے ہیں ان کے ساتھ ہمارا کلیننگ کانٹریکٹ بھی ہے, ٹھیک ہے. تو اس میں جو ہے وہ بہت ساری چیزیں ان کے ہاتھ میں بھی ہیں اور کچھ ہمارے ہاتھ میں. جیسے مثال کے طور پہ آپ دیکھیں, ہمارے کوئی بھی میلے ہوتے ہیں, چاہے سیلیبریشن اسکوائر ہی کیوں نہ ہو, میلے سے فارغ ہو کے آپ نکلیں گے تو پورا سیلیبریشن اسکوائر کچرے کا ڈھیر ہوتا ہے. بالکل. تو اسی طرح سے ہم نے بھی وہاں پہ ان کو ہائر کیا ہوا ہے کلیننگ کے لیے. پتنگوں کا رہا تعلق, لیکن ہر کوئی پتنگ پیچے لڑانے کے لیے نہیں اڑا رہا. کچھ پتنگیں کٹیں گی, کچھ ہوا میں اڑیں گی, پھٹ جائیں گی, نیچے آ جائیں گی, دوسری چلے جائیں گی. یعنی رنگا رنگ ہمارا مقصد ہے کہ لوگوں کو بسنت کے رنگوں میں رنگ دیں, خوشیوں کے ساتھ, کہ لوگ اپنی فیملیز کے ساتھ آئیں, دوستوں کے ساتھ آئیں اور گو کاٹا کی آوازیں لگائیں. اور وہاں پہ جو فوڈ ہے, چونکہ سارے دن کا ایک آلموسٹ پروگرام ہے 15 آورز کا, فوڈ کا باقاعدہ لوگوں کے لیے پانی, فوڈ وغیرہ کا سارا انتظام کر رہے ہیں. جی بالکل فیصل بھائی, ایونٹ کا جو ٹائم ہے وہ دوپہر 2 بجے انشاءاللہ وہ سٹارٹ ہو جائے گا. 2 بجے سے لے کے یہ مڈ نائٹ تک چلے گا ایونٹ. اس میں ہم ریکمینڈ کرتے ہیں کیونکہ ہماری جنرل انٹری ہے, بہت نامنل پرائس ہمیں رکھی ہوئی ہے, $5 کی ٹکٹ ہے اور 5 سال سے نیچے بچے بھی فری ہیں. تو آپ جب آئیں تو اسپیشلی جاگرز وغیرہ پہن کے آئیں, اپنی چیئر ساتھ لے کے آئیں. اٹس لائک پکنک, جس طرح آپ پکنک پہ جاتے ہیں, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جہاں تک فوڈ فیسلٹی کی بات کرتے ہیں تو وہاں پہ ہمارے پاس وینڈرز ہیں, فوڈ ٹرکس آ رہے ہیں, مختلف کمپنیاں جو ہمارے اسپانسرز ہیں وہ بھی اپنے فوڈ ٹرکس لے کے آ رہے ہیں. تو فوڈ وہاں پہ آپ کو ملے گا, ڈیفینیٹلی وہ پیڈ ہوگا. اور جو واٹر کی فیسلٹی ہے وہ بھی مختلف قسم کے وہاں پہ سٹالز ہوں گے, جہاں سے آپ جا کے کسی قسم کی ڈرنک بائی کرنا چاہتے ہیں, فیملی کے لیے, دوستوں کے لیے فوڈ لینا چاہتے ہیں. اور بہت سے اور وینڈرز جو ایگزیبٹ کریں گے, جس کو ہم لوگ مارکیٹ پلیس کہتے ہیں. تو انشاءاللہ مور دین 25 to 30 بوتھس وہاں پہ ہوں گے. چونکہ یہ یوزلی پنجاب کا تہوار ہوتا ہے, بسنت ہوتا ہے. بھائی صاحب, یہ جو ڈور لے کے آ رہے ہیں آپ, وہ جیسی ڈور پاکستان میں یوز ہوتی تھی جس کی وجہ سے پاکستان میں اس کو بسنت کو بین کیا گیا تھا, کیا اسی قسم کی ڈور ہوگی یا اسے بیٹر کوالٹی کی ہوگی جس سے کوئی کسی قسم کا لوگ جو ہے وہ انجرڈ نہ ہو؟ بہت آپ نے اچھا کوشچن کیا ہے. میں
चाह रहा था कि ये सबको क्लैरिटी हो जाए। देखें, जो तो बसंत बनाने वाले हैं ना पाकिस्तान में, जो बसंत को समझते हैं, उनको पता है कि जब तक हाथ पे चीरा ना लगे ना तो बसंत होती नहीं जी है। जी जी तो अगर हम बिल्कुल धागा कर देंगे तो वो उसका फायदा नहीं है। जी। पाकिस्तान में 2 किस्म की डोरें चलती थी, अच्छा, तो वो तो बस वैसे ही पतंग उड़ेगी नहीं, उसके साथ पतंग वैसे ही टूट टूट जाएगी। जाएगी। जी तो इसको हम मांझा भी कहते हैं ना आप, ठीक है। तो मांझा बनता है जब आप कांच के साथ उसको तोड़ के केमिकल बनता है, उस तरह बनती है। एक होती है डोर जो कि सिर्फ केमिकल वाली डोर होती है, ओके। जो बहुत बारीक होती है, जो कि हाथ करने से बहुत डीप कट आता है। तो हमने एक जो हमारी जो, क्योंकि हमने बिल्कुल मेक श्योर किया है कि हमारी प्रॉपर्टी के बाहर से कोई बंदा गुड्डी डोर पतंग लेके नहीं अंदर आएगा। जो आपको चीज मिलेगी वो हमारी ही फैसिलिटी से मिलेगी, ठीक है। वहां पे पैकेजेस हैं $25 से लेके $50 तक। अब आपको जो हम काइट दे रहे हैं, जो डोर दे रहे हैं, वो डोर हमने मेक श्योर किया है कि वो एक लाइट डोर हो, जो कि एक छोटे नॉमिनल जो साइज का गुड्डा होता है ना, जिसको तावा या 1.5 जी तावा जी कहते जी हैं, 2 तावा, जिसे उससे उस थोड़ा सा पंजाबी में छरला भी कहते शरला भी कहते हैं। ते पतंग जो होती है ना जी, उसके लिए चाहिए होती है मोटी डोर, ठीक है। तो पतंग के लिए हम कोशिश कर रहे हैं कि हम उस वाले सेगमेंट को, क्योंकि जो जो काफी लोग पतंग को दूसरी पतंग समझते हैं, तो वो जिसको बटरफ्लाई आप कह रहे हैं तो उसको पतंग हम लोग कहते हैं या तुक्कल कहते हैं पंजाबी में। तो वो जो होती है ना जी, उसके लिए चाहिए होती है मोटी डोर। हम वो भी उसका साइज भी रिस्ट्रिक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो आम डोर से वो चीज उड़ जाए। लेकिन मैं अच्छा। इसमें एक बात और ऐड करूं, देखिए जो आप डोर की बात करें ना, पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में अगर देखें तो वहां जो बसंत मेला होता था वो गुंजान आबादी के अंदर होता था। जी बिल्कुल ठीक है। वहां छत से कोई गिर रहा है, या आपकी पतंग चल रही है, मोटरसाइकिल चल रही है, जी तो ये वो वाले कॉन्सेप्ट थोड़ी है। ये तो ओपन 100 एकड़ की लैंड पे, जिसकी एडजेसेंट पे कुछ भी नहीं है, ना कोई मोटरसाइकिल है, ना कोई छतों से गिर रहा है, या ओपन लैंड में आप पतंगबाजी कर रहे हैं। तो वो जो इम्प्लीकेशंस हैं जिनको बिला वजह लोगों को बेकार में डराया जा रहा है, वो बात यहाँ पे है ही नहीं। अच्छा, दूसरा इसमें जो इसका मतलब क्या है कि जितने भी सेफ्टी प्रिकॉशंस हैं वो ऑलरेडी आपने उसको ले लिए हैं। ह्यूमनली जो पॉसिबल है वो है, इसमें कोई ऐसा मसला है नहीं। एक और चीज, चूंकि वहां पे आपने कोई लायबिलिटी इंश्योरेंस भी ली है जी, किसी का बिल्कुल, देखिए, खुदा ना खास्ता कोई इशू आ गया, किसी हाँ, का आपके कोई लॉ सूट आ जाता है, खुदा ना जी जी, खास्ता, उसके लिए कोई अपने देखिए इसमें इंश्योरेंस होता है क्या है कि ये इसका ताल्लुक पतंग से नहीं है। कहीं कहीं भी आप कोई भी किसी किस्म का भी इवेंट कराएंगे तो आपको लायबिलिटी इंश्योरेंस चाहिए। तो जिस वेन्यू पे भी अगर हमारा प्राइवेट था तब भी हमें चाहिए थी, कमर्शियल है तब भी हमें चाहिए, तो हमारी $5 मिलियन की जो है वो लायबिलिटी और ये इंश्योरेंस है। सिटी की भी एक रिक्वायरमेंट होती है जी। सिटी की रिक्वायरमेंट भी होती है। यस, अगर हम प्राइवेट पे भी कर रहे थे तब भी हमें मिनिमम $2 मिलियन की लायबिलिटी चाहिए थी। तो अब हम दोस्तों को ये बता सकते हैं कि आपका जो प्रोग्राम है 8 जुलाई की बजाय अब 9 जुलाई को हो रहा है, संडे को हो रहा है, वो सैटरडे की बजाय संडे को हो रहा है। जी, और अभी आपने ये भी कहा है, दोस्तों के साथ दोबारा शेयर करता हूँ, जैसे अवैस इकबाल साहब और अहमद गुरेजा साहब ने कहा है कि इस वक्त ये जो ईमेल है मोनो के मेयर की, जिसमें ये मेंशन किया गया है कि मोनो कॉन्सर्ट टर्न डाउन अ परमिट फॉर दिस इवेंट, इसमें कोई हकीकत नहीं है। बल्कि उन्होंने किया क्या है कि जो ऑलरेडी स्केजुअल था 8 जुलाई को ताबिश तफीक साहब की प्रॉपर्टी पे, जिसका मेयर ने कहा कि वो एक रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी थी, उसकी बजाय सिटी ने खुद जो है इनको एक कमर्शियल प्रॉपर्टी जो है प्रपोज प्रपोज जो की है, हमने एग्री कर लिए, और जो इन्होंने एग्री कर रही है। जबकि आपका जो बसंत मेला है, पतंगों का मेला है, वो एज इट कैरी रहेगा, सिर्फ उसमें जी हाँ, डेट चेंज हो डेट रही है। चेंज है। लेकिन ये ईमेल जो है वो दुरुस्त है, इस ईमेल को हम डिनाई नहीं कर रहे। और लेकिन ये इस ईमेल ईमेल का भी आपने कॉन्टेक्स्ट कहा, पूरा नहीं है। और आपने कहा ये ईमेल भी 13 जून की है। ये ईमेल 13 जून के बाद की है। जी ये मोनो का जो डिसीजन है काउंसिल का वो 13 जून का है। जी ये ठीक। ईमेल कब की हमें नहीं पता, 13 की, 10 की, 11 की है। जिस साहब ने भेजी है कब भेजी हमें नहीं पता, लेकिन ये ईमेल का जवाब, यानी ईमेल सही है लेकिन ईमेल में कॉन्टेक्स्ट पूरा नहीं है। गुरे साहब इसमें कुछ ऐड, हाँ हाँ, प्लीज जरूर प्लीज जरूर प्लीज, जरूर। हाँ जी क्विकली जरा। तो जी देखिए, ईमेल बिल्कुल मेयर की तरफ से आई, जिसमें उन्होंने लिखा कि उन्होंने ये इस इवेंट के परमिट को टर्न डाउन किया एक प्राइवेट प्रॉपर्टी के ऊपर, और साथ ही हमें कहा कि ये इवेंट आप करें, बड़ा जबरदस्त इवेंट है, इसको आप कमर्शियल प्लेस पे लेके जाएं, और एक लोकेशन हमें प्रपोज कर दी। हम वहां पे गए और वहां पे हमारे मामला तय हो गए, और 9 तारीख को हमें डेट मिल गई, और ये 9 का इवेंट होगा। हमारे पास अगस्त के भी ऑप्शन थे, लेकिन हमने कहा कि उसी वीकेंड में कर लें जिस वीकेंड पे लोग जो है वो प्रिपेयर्ड बैठे हैं, तो हमने उसी वीकेंड की डेट एक्सेप्ट कर ली। सो बहुत सिंपल इज दैट। बहुत शुक्रिया तो वैसा इकबाल साहब और अहमद हाँ, गुरेजा साहब। दोस्तों, जाने से पहले आप सबसे एक दरख्वास्त है, कहीं पे भी आपको कोई इशू है, कंप्लेंट है, बजाय इसके कि हम तीसरे लोगों को जाके, तीसरी पार्टी को जाके इसके बारे में करें, जो उसके ऑर्गेनाइजर हैं उनको अपने कंसर्न्स बताएं। अगर वो कंसर्न्स हैं
تو وہ اس کو ایڈریس کریں. میں نہیں سمجھتا کہ ہمیں ایک دوسرے کی کہیں پہ بھی جا کے تیسری جگہ پہ بھی جا کے کمپلینٹ کرنی چاہیے. اس رویے کو میرے خیال میں سوچنے کی ضرورت ہے, اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. جیسے اقبال صاحب اور احمد گریجہ صاحب نے کہا ہے کہ ان کا جو بسنت کا میلہ ہے, جو کہ یہ پہلی دفعہ کینیڈا میں یونیک ایک کنسیپٹ لے کے آ رہے ہیں, وہ ایز اٹ ہی مونومی ہوگا, لیکن اس میں جو ڈیٹ ہے وہ اب 8 جولائی کی بجائے 9 جولائی ہوگی. اور جو جگہ ہے وہ وہاں کی جو کونسل ہے یا میئر ہے, انہوں نے پرپوز کی ہے تابش توفیق کے ریزیڈینشل جو گھر ہے اس کی بجائے انہوں نے ایک اور جگہ پرپوز کی ہے. یہ بسنت میلہ ایز اٹ ہی ہو رہا ہے. اس لیے اس وقت جتنی بھی افواہیں آپ کو سن رہی ہیں, گردش کر رہی ہیں, اور یہ جو ای میل ہے واٹس ایپ پہ کہیں بھی جا رہی ہے, اس کو ڈسریگارڈ کیجئے, اس پہ کان نہ دھریے. اگر آپ کو کوئی بھی کوشچن آتا ہے, آپ ڈائریکٹلی اویس اقبال صاحب کو اور احمد گریجہ صاحب کو خود بھی کال کر کے پوچھ سکتے ہیں. پروگرام کے حوالے سے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا تاکہ پروگراموں کی کوالٹی کو مزید بہتر سے بہتر کر سکے. آپ کا دیکھنے کا بہت شکریہ. لاہور کے رنگ ٹورانٹو کے ساتھ پتنگ بازی اور بوکاٹا کی شام ہوگی آپ کے نام. دوستوں کے ساتھ پھر ہو جائے بوکاٹا. ذائقے دار دیسی کھانے, گیم شو, بہت سارے انعامات and kids ride. A family event with lots of fun for everyone. Immerse into the rhythm of tour. Enjoy live concert and Bhangra music with the great RDB band. Please put your hands together. 3, 2, 1. RDB! Buy tickets from any Babu Pan location or visit www.eventbrite.ca. For sponsorship, contact Sayyid Tahir at 647-863-4644.